شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو تم سے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی اور اللہ سے فریاد کر رہی تھی اور اللہ تم دونوں کی بات سن رہا تھا بے شک اللہ سب کچھ سننے والا دیکھنے والا ہے تم میں سے جو لوگ اپنی بیویوں سے ظہار کرتے ہیں یعنی کہتے ہیں کہ تم مجھ پر میری ماں کی پیٹ کی طرح حرام ہو گئی ہو وہ جھوٹ بولتے ہیں ان کی بیویاں ان کی مائیں نہیں بن جاتی۔ ان کی مائیں تو صرف وہی وہ ہیں جنہوں نے انہیں جنا ہے یہ لوگ ایک ناپسندیدہ اور جھوٹی بات کہتے ہیں اور بے شک اللہ بڑا معاف کرنے والا بہت بخشنے والا ہے جو لوگ اپنی بیویوں سے ظہار کریں یعنی ماں کہہ بیٹھیں پھر وہ اس سے رجوع کرنا چاہیں تو وہ ایک غلام آزاد کریں قبل اس کے کہ وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں یہ حکم تمہیں نصیحت کے طور پر دیا گیا ہے اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے اور جو شخص غلام نہ پائے تو دو مہینے کے لگاتار روزے رکھے قبل اس کے کہ وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں اور جو اس کی بھی طاقت نہ رکھے وہ ساٹھ مسکینوں کو کھانا کھلائے یہ اس لیے تاکہ تم اللہ پر ایمان رکھو اور اس کے رسول پر یہ اللہ کی حدود ہیں اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں وہ ذلیل کر دیے گئے ہیں جیسے ان سے پہلے لوگ ذلیل کیے گئے تھے اور ہم نے واضح آیات نازل کی ہیں اور کافروں کے لیے رسوا کن عذاب ہے جس دن اللہ ان سب کو اٹھائے گا پھر وہ انہیں بتائے گا جو کچھ انہوں نے کیا اللہ نے اسے گن رکھا ہے حالانکہ وہ اسے بھول چکے ہوں گے اور اللہ ہر چیز پر گواہ ہے کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کو جانتا ہے تین آدمیوں کی کوئی خفیہ بات نہیں ہوتی مگر اللہ چوتھا ہوتا ہے اور پانچ آدمیوں کی نہیں مگر وہ چھٹا ہوتا ہے اور نہ ہی اس سے کم یا زیادہ جہاں بھی ہوں وہ ان کے ساتھ ہوتا ہے پھر وہ قیامت کے دن انہیں ان کے عمال سے آگاہ کرے گا بے شک اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو خفیہ مشورے کرتے ہیں وہ گناہ ظلم اور رسول کی نافرمانی کی باتیں کرتے ہیں حالانکہ انہیں کہا گیا تھا کہ نیکی اور تقویٰ کی باتیں کیا کرو اور جب وہ تمہارے پاس آتے ہیں تو تمہیں اس انداز سے سلام کرتے ہیں جس طرح اللہ نے تمہیں سلام نہیں کہا اور وہ اپنے دلوں میں کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس پر سزا کیوں نہیں دیتا جو ہم کہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے جہنم کافی ہے وہ اس میں جائیں گے اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے اے ایمان والو خفیہ مشورے نہ کیا کرو ایسی باتوں پر جو گناہ ظلم اور رسول کی نافرمانی پر مبنی ہو بلکہ مشورے کرو نیکی اور تقوی پر اور اللہ سے ڈرو جس کے پاس تم سب کو جمع ہونا ہے یہ خفیہ باتیں شیطان کی طرف سے ہیں تاکہ ایمان والوں کو غم میں ڈالے مگر وہ اللہ کے حکم کے بغیر انہیں کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا اور ایمان والوں کو اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے اے ایمان والو جب تم سے کہا جائے کہ مجلسوں میں جگہ دو تو جگہ دے دو اللہ تمہیں بھی کشادگی دے گا اور جب کہا جائے اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو اللہ ان لوگوں کو بلند درجہ عطا کرتا ہے جو ایمان لائے اور جنہیں علم دیا گیا اور اللہ ہر اس چیز سے باخبر ہے جو تم کرتے ہو اے ایمان والو جب تم رسول سے تنہائی میں بات کرنا چاہو تو پہلے کچھ صدقہ دے دیا کرو یہ تمہارے لیے بہتر اور پکیزہ ہے لیکن اگر تم ایسا نہ کر سکو تو اللہ بہت معاف کرنے والا مہربان ہے کیا تم ڈر گئے کہ صدقہ دو قبل اس کے کہ رسول سے تنہائی میں بات کرو تو جب تم نے ایسا نہ کیا اور اللہ نے تم پر مہربانی کی تو نماز قائم کرو زکاة دو اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اللہ تمہارے کاموں سے خوب باخبر ہے کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو ان لوگوں سے دوستی رکھتے ہیں جن پر اللہ کا غذب نازل ہوا وہ نہ تمہارے ہیں اور نہ ان کے اور وہ جان بوجھ کر جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے جو کچھ وہ کرتے تھے وہ بہت برا ہے انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکیں تو ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے نہ ان کے مال کچھ کام آئیں گے اور نہ ان کی اولاد اللہ کے مقابلے میں وہی لوگ دوزک والے ہیں وہی اس میں ہمیشہ رہیں گے جس دن اللہ ان سب کو اٹھائے گا تو وہ اس کے سامنے ویسے ہی قسمیں کھائیں گے جیسے دنیا میں کھاتے تھے اور وہ سمجھیں گے کہ کچھ فائدہ ہو جائے گا خبردار وہی جھوٹے ہیں شیطان نے ان پر گالی با کر اللہ کا ذکر بھلا دیا یہی شیطان کا گروہ ہے خبردار شیطان کا گروہ ہی نقصان اٹھانے والا ہے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں وہی سب سے زیادہ ذلیل ہے اللہ نے لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب رہیں گے بے شک اللہ طاقتور ہے زبردست ہے تم ایسے لوگوں کو نہیں پاؤ گے جو اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتے ہوں اور ان لوگوں سے دوستی رکھیں جو اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہوں خواہ وہ ان کے باپ بیٹے بھائی یا خاندان والے ہی کیوں نہ ہوں یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان لکھ دیا ہے اور ان کی مدد اپنے نور سے کی ہے اور وہ انہیں جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے یہی اللہ کا گروہ ہے خبردار اللہ کا گروہ ہی کامیاب ہے